مبارک مرسلی کے پیشوا تشریف لے آئے، مبارک ہو تو ختم الانبیاء Yeah.
ہم اپنے نبی کے دیوانے، ہم اپنے نبی کے دیوانے، ہم سچے نبی کے دیوانے، ہم اچھے نبی کے دیوانے، ہم سونے نبی کے دیوانے، ہم موہنے نبی کے دیوانے، سرکار کی آمد کہتے ہیں کہ زمین و آسمان کی جتنی بھی رونقیں ہیں حضور کے دم قدم سے، جس کو جو کچھ ملا ہے وہ حضور کے صدقے سے ملا، جس کو جتنا جتنی دولت ملی، مال ملا، اولاد ملی، جو جو بھی نعمتیں امتی کو مل رہی ہیں وہ حضور کے صدقے سے مل رہی ہیں۔ تو جن کا کھاتے ہیں نا گیت ان کے گانا چاہیے، جن کا تم کھائیں ان کے گیت گائیں کہ اللہ تعالیٰ۔ یہ سب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں کا صدقہ ہے جی، تو مل کے پڑھیے، تیرا کھاوا ہم تیرے گیت گایا رسول اللہ، تیرا کھاوا ہم تیرے گیت گایا رسول اللہ، تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا۔ سارے نہیں پڑھ رہے، سارے مل کے پڑھیے، زمین و سمان پڑھنے کے لیے، قرآن پڑھنے کے لیے، اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کرنے کے لیے، تو سارے مل کے پڑھیے، تیرا جس محبوب کا میلاد منا رہے ہیں، اللہ اپنے محبوب کے صدقے ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرمائے گا۔ تو دعا کیجیے، دعا محمد کا اختیار ہے، الحمدللہ منظور بھائی ہیں۔ دیکھیے دعا کا قبلہ آسمان ہے، دائیں بائیں نہ دیکھیے، دعا توجہ کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں سر